إياك نعبد وإياك نستعين. ایبٹ آباد اس شاندار اور جنونی استقبال کا دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. میں آج آپ کے پاس کسی مقصد سے آیا ہوں. نوجوانوں، ڈیزل اور پٹرول کی ابھی بعد میں بات کرتا ہوں. پہلے آپ نے پہلے جس مقصد سے میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ نے تھوڑا سا صبر کر کے میری بات سنی. میں آج ایبٹ آباد میں اپنی بہنوں کو خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ہمارے مخالف وہ یہ کہتے ہیں کہ گرمی بہت زیادہ ہوگی، لوگ نہیں نکلیں گے اسلام آباد میں. یہ میرے بہادر نوجوانوں کے لیے تو خیر گرمی کچھ نہیں ہے، ہماری بہنوں کے لیے بھی گرمی کچھ نہیں ہے. انشاءاللہ کوشش تو انسان کرتا ہے، کامیابی اللہ دیتا ہے، لیکن یہ میرا ایمان ہے کہ 20 تاریخ کے بعد جب میں اسلام آباد کی اپنی قوم کو کال دوں گا، یہ میرا ایمان ہے کہ جتنے مرضی بھی یہ کنٹینر کھڑے کر دیں، 20 لاکھ لوگ سے زیادہ اسلام آباد آئیں گے انشاءاللہ. ایبٹ آباد ذرا پھر سے، کیونکہ یہ سارے ڈر ڈر کے اس جلسے کو دیکھ رہے ہوں گے، ایک تو یہ رہا کہ آپ کی تعداد کتنی زیادہ اور جس طرح گرمی میں جڑ کے آپ سب کھڑے ہیں، لیکن دوسرا جو ان کو خوف ہے وہ آپ کے جنون کا خوف ہے. اسلام آباد میں ایک انسانوں کا جنون آنے والا ہے اور ایک آواز ہوگی اسلام آباد میں کہ ہمیں حقیقی آزادی چاہیے، ہمیں امپورٹڈ حکومت نامنظور. امپورٹڈ حکومت، یہ ایبٹ آباد، یہ آپ کا جنون وہ نہیں ہونا ہے جو ہونا چاہیے. امپورٹڈ حکومت کسی صورت یہ قوم ان ڈاکوؤں کی جو امریکہ سے سازش کر کے ہمارے پہ بیٹھے ہیں، کبھی پاکستان قوم ان کو کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی. ایبٹ آباد لوٹے جہاں تک میری گنتی ہے پختونخوا میں سے تو صرف ایک لوٹا نکلا ہے، اور جہاں تک مجھے بتایا گیا ابھی تک وہ لوٹا پشاور آنے کی اس نے جرت نہیں کی. انشاءاللہ جدھر بھی یہ لوٹے جائیں گے پاکستان میں،
जिधर भी जाएंगे इनको 2 नारे लगेंगे। 2 नारे क्या हैं? एक लोगों को नारा लगेगा ज़मीर फरोश चोर, और दूसरा नारा लगेगा गद्दार। जिधर भी ये जाएंगे इनको पता नहीं कि ये 2022 का पाकिस्तान, इसमें हमारे नौजवानों में शऊर है, कौम बेदार है। बड़े तो छोड़ो, स्कूल के बच्चों को भी पता है कि लोटा क्या होता है। इन्होंने एक अमरीकी साजिश का हिस्सा बनके, अमरीकी साजिश का हिस्सा बनके एक 22 करोड़ पाकिस्तानियों की मुंतखब हुकूमत को साजिश के तहत हटाया, और इनके साथ शामिल थे यहां के मीर जाफर और मीर सादिक। नौजवानों, ये कौन थे मीर जाफर और मीर सादिक? जिनको नहीं पता मैं फिर से बता दूं, मीर जाफर जो मुसलमानों का, मुगलों का गवर्नर सिराजुद्दौला था, उसका सिपहसालार था, कमांडर इन चीफ था। उसने अंग्रेजों के साथ मिलके गद्दारी की सिराजुद्दौला से, मुसलमानों से। अंग्रेज जीते, अंग्रेजों ने बंगाल, जो मुगलों का सबसे अमीर सूबा था, सबसे ज्यादा पैसा बंगाल से आता था, वो सूबे को मीर जाफर की वजह से अंग्रेजों के गुलामी में गया, और उसी जो सबसे अमीर सूबा था वहां कहत पड़े। अंग्रेजों ने इतना लूटा कि लाखों लोग भूख से मर गए वहां। और जब अंग्रेज गया 200 साल बाद, तो वो बंगाल हिंदुस्तान का सबसे गरीब सूबा बन गया। और मीर सादिक वो था जिसने टीपू सुल्तान से आखिर में जाके अंग्रेजों के साथ मिलके गद्दारी की, और टीपू सुल्तान की शहादत हुई। और मैसूर, जो टीपू सुल्तान की सल्तनत थी, अंग्रेजों की गुलामी में चली गई। ये गद्दारों ने आज ये किया पाकिस्तान से कि पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो किसी से बुरे ताल्लुकात नहीं चाहता, जो किसी के मुल्क के खिलाफ नहीं है, सबसे दोस्ती चाहता है, लेकिन जो चाहता था कि हमारी फॉरेन पॉलिसी हमारे लोगों के मफादात की तहफ़्फ़ुज़ करे, हिफाजत करे, हम अपने लोगों को किसी मुल्क के लिए कुर्बान ना करें। जिस तरह अंग्रेजों, अमेरिकनों के साथ मिलके हमने जो उनकी जंग लड़ी, 80,000 पाकिस्तानियों की कुर्बानी दी गई, हमारा कबायली इलाका उजड़ गया, $100 अरब से ज्यादा हमारे मुल्क को नुकसान हुआ। मैं कभी इस तरह की फॉरेन पॉलिसी मानने के लिए नहीं तैयार था। मैं कभी अमेरिकनों को पाकिस्तान में बेसिस देने के लिए तैयार नहीं था। मैं कभी अमेरिका की जंग में शामिल होने के लिए तैयार नहीं था। मैं रूस से, अगर मैं रूस गया तो मैं चाहता था, और हमारी बात चल रही थी रूस से, कि 30% कम कीमत पे रूस हमें तेल दे, ताकि मैं अपने लोगों के लिए
पेट्रोल और फजल रहमान को सस्ता करूं। और उसके अलावा 20 लाख टन गंदम जो हमने खरीदी है रूस से, हमें 30% कम कीमत पे मिल रही थी। तो मेरा मकसद तो मेरी कौम है। मैं क्यों अपनी कौम के मुफादात को अमेरिका के लिए कुर्बान करूं? तो एबटाबाद के लोगों, मेरे पाकिस्तानियों, उनको इस तरह का अमेरिकनों को प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहिए था। वो चाहते थे कि मुशर्रफ की तरह सरबराह हो, एक ही टेलीफोन की धमकी में चारों निशाने चित और उनकी जंग में शामिल कर दिया। वो चाहते थे कि चेरी ब्लॉसम जूते पॉलिश करने वाला जो कहे, उसने क्या कहा कि beggars are not choosers। मतलब ये कि जो हम तो बेकारी हैं इसलिए हमें अमेरिका की गुलामी करनी पड़ेगी। शहबाज शरीफ, तुम बेकारी हो, तुम गुलाम हो, तुम बुज़दिल हो, तुम डाकू हो। तुम्हारी चोरी का पैसा बाहर पड़ा हुआ है और अपने पैसे को, अपने चोरी के पैसे की और अपने भाई के और अपने खानदान के चोरी के पैसे को बचाने के लिए आपने, अगर आप समझते हैं कि हम आपके खातिर अमेरिका की गुलामी करेंगे, किसी गलतफहमी में ना रहो। ये कौम नौजवानों याद कराओ, ये कौम जब बनने लगी थी, तहरीक पाकिस्तान था, तो वो कौन सा नारा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या? ये उस नारे पे बनी है चेरी ब्लॉसम बूट पॉलिश शहबाज शरीफ। ये अल्लाह के सामने दावा कर बैठी है, जब वो कलमा पढ़ती है एक मुसलमान कौम, तो वो अल्लाह के सामने गवाही देती है कि अल्लाह तेरे सामने हम किसी के सामने नहीं झुकेंगे, क्योंकि वो शिर्क है, वो गुनाह है। हम अपने अल्लाह, हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं और उससे मदद मांगते हैं। हम ना किसी सुपर पावर को मानते हैं। हमारा जो लीडर दुनिया की तारीख का सबसे अजीम लीडर ना आया है, उससे पहले ना आ सकता है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम तो उनकी उम्मत हैं, हम तो उनकी उम्मत हैं। और उन्होंने ये कहा था कि इस्लाम मुसलमानों को गैरत देता है, ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को गैरत देता है। हम किसी के जूते पॉलिश करने वाले नहीं हैं। और इंशाअल्लाह इस्लामाबाद में 20 के बाद जब मैं कॉल दूंगा तो सारी कौम इस्लामाबाद पहुंच के एक पैगाम देगी, एक ही पैगाम देगी, एक ही पैगाम देगी कि इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। हाँ, कहती मोहतरमा फरमाती है कि लंदन तो छोड़ो, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। मैंने वैसे जो शरीफ खानदान ने झूठ बोले हैं
میں نے کبھی کسی کو ایسے جھوٹ بولتے نہیں دیکھا. تو اچھا نوجوانوں، باشعور نوجوانوں، دلیر نوجوانوں اور میری بہنوں، سنو ذرا. میں آج اپنے میڈیا سے ایک سوال پوچھتا ہوں. یہ جب سے امپورٹڈ حکومت آئی ہے ساری چیزوں کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں. تو میں اپنے میڈیا سے پوچھتا ہوں کہ کتنی دفعہ آپ مائک لے کے دکانوں میں اور بازاروں میں جا کے پوچھیں کہ مہنگائی ہے یا نہیں ہے؟ ہماری باری تو 4 روپے ٹماٹر پڑتے تھا تو سارے بازاروں میں پھرنے شروع ہو جاتے تھے کہ جی کتنا نیا پاکستان. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارا میڈیا ہمارے سے جو کر گیا، اور ٹھیک ہے میڈیا کو کرنا چاہیے، میڈیا کا کام ہے تنقید کرنا، لیکن یہ جو اب امپورٹڈ حکومت آئی ہے اب تو مجھے مائک نہیں نظر آ رہا کہیں جاتے ہوئے. اب تو میڈیا کے میرے بڑے بڑے زبردست میڈیا کے ہمارے لوگ ہیں. تو میں ذرا آج آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے ذرا مائک لے کے دکانوں میں تو جائیں، بازاروں میں جائیں، نوجوانوں کے پاس جائیں. گھی کی قیمت پوچھ لیں کہ گھی کتنا ہے، پوچھیں تو صحیح قیمتیں کدھر گئی ہیں، بجلی کتنی ہے، اور ابھی ڈیزل اور پیٹرول کتنا ہے، پوچھیں تو صحیح لوگوں سے. نوجوانوں سنیں ذرا، جب یہ ذرا سنیں، ایران میں ذرا آپ کی تربیت بھی کرتا جاؤں، تاریخ کا بھی بتاتا جاؤں تاکہ آپ میں اور شعور آئے. سوشل میڈیا نے ویسے ہی آپ پہ شعور پیدا کر دیا. ایران میں 1954 کے قریب، سنیں ذرا، ایک ان کا بڑا تکڑا الیکٹڈ پرائم منسٹر آیا، اس کا نام مصدق تھا. مصدق الیکٹ ہو کے آیا ایران میں. اسے پتا چلا کہ ایران کا جو تیل ہے وہ سارا تیل جو ایران سے نکلتا ہے اس کا سارا پیسہ امریکن اور برطانیوں کی تیل کی کمپنیز وہ ساری پیسہ بنا رہی ہیں اور ایران کے لوگوں کو مل کچھ نہیں رہا. کیونکہ وہ عوامی پرائم منسٹر تھا، اس نے فیصلہ کیا کہ یہ جو تیل ایران سے نکال رہی ہیں ان کو وہ نیشنلائز کرے گا تاکہ پیسہ نفع ایران کے لوگوں کو ملے بجائے برطانیہ اور امریکن کمپنیز. امریکہ کی CIA نے، اور یہ سب اب یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں، یہ آپ کیونکہ یہ ریکارڈز ڈی کلاسیفائی ہو گئے، آپ سب کو مل سکتے ہیں. ہوا کیا؟ امریکہ نے فیصلہ کیا کہ اس کو گرانا چاہیے، رجیم چینج کرنی چاہیے. انہوں نے سب سے پہلے چیز کیا کی؟ انہوں نے میڈیا کے اوپر پیسہ کھلایا، میڈیا کو پیسہ دیا کہ ٹماٹر مہنگے ہو گئے، پیاز مہنگے ہو گئے. اس کے خلاف، مصدق کے خلاف، پبلک کو اس کے خلاف کرنے کے لیے میڈیا کو اٹھایا. پھر اس کے اندر، اس کی پارٹی کے اندر جو سیاستدان تھے ان کو لوٹا بنانے کی کوشش کی، پیسہ چلایا. اور پھر انہوں نے جو اپوزیشن پارٹیز تھی ان اپوزیشن پارٹیز کو کہا کہ ان کے خلاف مظاہرے کرو. آپ نے دیکھا ہی ہوگا، کبھی ڈیزل کہہ رہے لانگ مارچ کروں گا، اور کبھی نہ بلاول کہہ رہا میں لانگ مارچ کروں گا. کبھی ساری 11 کی 11 پارٹیز
मीनार पाकिस्तान में निकली इमरान खान को गिराने के लिए। ये ईरान में भी यही हुआ और आखिर में फिर साजिश के बाद मुदाखलत हुई और प्राइम मिनिस्टर मुसद्दक को हटाया गया। यही पाकिस्तान में जो मीडिया के ऊपर पैसा चला है, किन किन के ऊपर पैसा चला है, आपको सबको पता चल जाना चाहिए कि वो आज टमाटर और प्याज की बातें नहीं कर रहे। वो आज बिजली की कीमत जो बढ़ी है बातें नहीं कर रहे। वो आज ये नहीं बता रहे कि ये जनाब एक आदमी जिसको इन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनाया है और जिसके बेटे को चीफ मिनिस्टर बनाया है, ये कोई बात नहीं कर रहा कि इनके ऊपर फैमिली पे 40 अरब रुपए के करप्शन के केस हैं। 16 अरब FIA के अंदर इनके नौकरों के नाम पे पैसे पकड़े हैं, जिसमें आपने सुना होगा मकसूद चपड़ासी का, जिसको बाहर भिजवा दिया। 375 करोड़ रुपए एक चपड़ासी के अकाउंट से निकले हैं। ये FIA का केस है। और आते साथ ही चेरी ब्लॉसम बूट पॉलिश ने FIA का वो सारे लोग जिन्होंने तफ्तीश की थी उनको निकाला इससे, उनसे इंतकाम कि कैसे तुम्हारी जुर्रत है कि मेरे खिलाफ तुमने तफ्तीश की। कहीं नौजवानों, दुनिया में कहीं ये नहीं होता। मैं अपनी अदलिया से पूछता हूं कि मैं बड़े अदब से पूछता हूं कि इतवार को तो आपने सो मोटो एक्शन ले लिया, आपने रात के 12 बजे अदालतें खोल ली, लेकिन ये जो आपके सामने हो रहा है किसी जमहूरियत में ये हो सकता है कि FIA में 16 अरब रुपए के केसेस, डाका 1600 करोड़ रुपए का ये बाप और शहबाज शरीफ और उसके बेटों पे, और आप इसमें कुछ नहीं कर रहे। मुल्क का 1600 करोड़ रुपया चोरी हो और ऊपर वो बिठा दे, बिल्ले को बिठा दे दूध की हिफाजत करने के लिए। कौन सी जमहूरियत में ये होता है? और मैं आज नौजवानों ये सुन लें, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1500 साल पहले तकरीबन कहा कि कौम तबाह कब होती है? जब छोटे चोरों को आप जेलों में डालते हैं और बड़े डाकुओं को आपका इंसाफ का निजाम नहीं पकड़ सकता, वो कौम तबाह हो जाती है। अब देखें, अब जरा नौजवानों जरा सुने, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने मदीना की रियासत बना के एक ऐसी मिसाली रियासत बनाई कि कई सौ सदियों तक, कई सौ साल तक मुसलमान दुनिया की इमामत की उन्होंने, तो उन्होंने जब ये कहा कि छोटे चोरों को जब जेल में डालते हो और बड़े डाकुओं को आपका निजाम नहीं पकड़ सकता, कौम तबाह हो जाती है। छोटे चोर साइकिल चोरी करेगा, भैंस चोरी करेगा, मोटरसाइकिल चोरी करेगा, हाँ मुल्क में तो मुश्किल पड़ेगी, लेकिन कौम नहीं तबाह होगी। कौम तब तबाह होगी जब अरबों रुपया मुल्क से चोरी करके, और जब आप अरबों रुपया चोरी करते हैं, आप बिस्तर के नीचे नहीं रख सकते, आप बैंक में नहीं डाल सकते, आपको मुल्क से बाहर भेजना पड़ता है। और जब आप मुल्क से पैसा बाहर भेजते हैं, डॉलर लेते हैं, जब डॉलर खरीद के मुल्क से पैसा बाहर भेजते हैं, डॉलर की कमी होती है। जब डॉलर कम होता है
تو روپیہ گر جاتا ہے، ڈالر اوپر چلا جاتا ہے، روپیہ نیچے۔ جب روپیہ گرتا ہے، اور جیسے یہ آئے ہیں روپیہ گرنا شروع ہو گیا، جب روپیہ گرتا ہے نوجوانوں تو مہنگائی ہوتی ہے، سب چیز مہنگی ہو جاتی ہیں، غربت ہوتی ہے، ملک تباہی کی طرف چلا جاتا ہے۔ آج ایک ایک دنیا میں ملک جو غریب ہے، ان سارے ملکوں پہ ایک چیز ہے، ان کے پیسے والے لوگ پیسہ چوری کر کے ملک سے باہر لے کے جاتے ہیں، اور ان کا انصاف کا نظام ان کو نہیں پکڑ سکتا۔ کس نے کہا تھا کہ اذان بج رہا ہے؟ اذان کے 2 منٹ سانس لے لو۔ ابھی میں نے آپ سے اور آخر میں 2-3 بڑی ضروری باتیں کرنی ہیں۔ میں نے آپ سب کو تیار کرنا ہے اسلام آباد کے لیے، اور اس میں ہمارے خاندان بھی آئیں گے، فیملیز آئیں گی، سب سے زیادہ میرے دلیر نوجوان آئیں گے، اور پختونخوا، چونکہ آپ اسلام آباد کے سب سے قریب ہیں تو مجھے سب سے زیادہ میں پختونخوا کے لوگوں کو وہاں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اور میرے لیے نہیں آنا آپ نے اپنی حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے آنا ہے۔ آپ نے قائد اعظم کا پاکستان بنانے آنا ہے۔ ہوگی اذان؟ اچھا جی نوجوانوں سنو ذرا میری بات، اب میں اپنی بات کی ختم کرنے کی طرف جا رہا ہوں۔ دیکھیں ہمارا ملک بنا تھا، ایک بڑا خواب تھا کہ ہم نے جو علامہ اقبال نے کہا کہ ہم نے ایک اس کو مثال بنانا تھا، اسلامی ریاست جو مدینہ کی ریاست کے طرز پہ ان اصولوں پہ کھڑا ہونا تھا۔ اس لیے اگر ہم یہ امپورٹڈ حکومت، یہ کرپٹ لوگ، یہ ڈاکو، یہ جس طرح وہ انٹیریئر منسٹر قاتل، اگر ہم نے ان کو تسلیم کر لیا، یہ ہم پاکستان کی خواب سے سب سے بڑا دھوکہ کریں گے۔ اس لیے آپ جب اسلام آباد آئیں گے تو ہم نے فیصلہ کریں گے، ہم ساری قوم کو بتائیں گے کہ ہمیں آزادی چاہیے، غلامی نامنظور، ہمیں رائے حق چاہیے، ہم امر بالمعروف پہ چلنے والے ہیں، ہمیں اللہ کا حکم ہے، ایبٹ آباد ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے کہ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو، امر بالمعروف و نہی عن المنکر، برائی کے خلاف اچھائی کے ساتھ، جو میں بار بار کہتا ہوں، نیوٹرل دینے کی، نیوٹرل بننے کی اللہ نے ہمیں اجازت نہیں دی۔ ہم اچھائی کا ساتھ دیں، رائے حق پہ چلے، انصاف کے لیے کھڑے ہوں، لیکن اللہ نے ہمیں یہ اجازت نہیں دی کہ میں کہوں نہ میں تیتر ہوں نہ میں بٹیر ہوں، میں تو نیوٹرل ہوں۔ میں بار بار کہتا ہوں نیوٹرل صرف جانور ہوتے ہیں، انسان کو تو اللہ کو جواب دینا ہوتا ہے، اس نے تو دنیا میں بھیجا ہے، اور اس نے آپ کو کہا ہے کہ آخرت میں تمہارے سے جواب لوں گا۔ کیا تم رائے حق پہ چلے؟ کیا تم انصاف کے ساتھ کھڑے ہوئے؟ کیا تم نے ظلم کا مقابلہ کیا؟ کیا تم نے ناانصافی کے خلاف جہاد کی؟ کیا تم نے اپنی آزادی کے لیے، کیونکہ اللہ نے تو آپ کو لا الہ الا اللہ کے بعد آزاد کر دیا، کیا آپ نے ایک امپورٹڈ حکومت کے خلاف جدوجہد کی؟ پوچھے گا اللہ آپ سے،
آپ یہ نہیں کہہ سکیں گے نہیں جی میں تو نیوٹرل ہوں. آپ کو اس نے یہ اجازت نہیں دی. جانوروں کو آپ دیکھتے ہیں پروگرامز میں, بڑا شیر آ کے کسی ہرن یا کسی جانور کو پکڑ لیتا ہے, کوئی اس کو بچانے نہیں آتا کیونکہ وہ نیوٹرل ہے سارے. انسان کو اس نے اجازت نہیں دی. انسان کو اس نے کہا ہے آپ ظالم کے خلاف کھڑے ہو, مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو, آپ سچ کے ساتھ کھڑے ہو, جھوٹ کے خلاف کھڑے ہو, آپ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو اور برائی کے خلاف جہاد کریں. آپ کبھی بھی جب آپ تسلیم کریں گے کہ 60% کیبنٹ ضمانت پہ ہے, پرائم منسٹر ضمانت پہ ہے, چیف منسٹر پنجاب ضمانت پہ ہے, باپ بیٹے کے علاوہ نون لیگ کو کوئی ملتا نہیں ہے, ادھر آصف زرداری ضمانت میں ہے, اس کی رانا ثناءاللہ ضمانت پہ ہے. تو یہ جب جس ملک کے اوپر چور ڈاکو قاتل اوپر بیٹھ جائیں, نوجوانوں اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے, اور ہم سب پہ فرض ہو جاتا ہے کہ ہم اس ظلم اور ناانصافی کے خلاف کھڑے ہوں. تو میری ساری آپ کو آج پیغام ایک ہی ہے, تیاری کریں. 20 تاریخ کے بعد جب بھی میں آپ کو کال دوں, ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں کہ آپ تیار ہوں گے اس کے لیے. جو وہاں نہیں پہنچ سکتے وہ ایبٹ آباد میں نکلیں, لیکن نکلیں سب. آپ سب نکل کے بتائیں, امریکہ کو بھی پیغام جائے کہ یہ غلام قوم نہیں, یہ آزاد قوم ہے. اور ہم چیری بلاسم کو بالکل تسلیم نہیں کریں گے. اور یہ جو اس نے آ کے کہا کہ میں اپنے کپڑے بھی اتار دوں گا آٹا سستا کرنے کے لیے, خدا کے واسطے شہباز شریف یہ ڈرامے ختم کرو. تمہیں لوگ پہچان گئے ہیں, وہ اونچی بڑی بڑی ہیٹ پہن کے کبھی کدھر پھڑ رہا ہے, وہ ڈرامے کر رہا ہے کہ میں اپنی کپڑے اتار دوں گا. شہباز شریف خدا کے واسطے کپڑے نہ اتارنا, ہم خوف سے مر جائیں گے. صرف ایک کام کر دو, وہ جو تم نے اور تمہارے بھائی نے اور تمہارے دماد نے اور تمہارے بیٹوں نے اور نواز شریف کے بیٹوں نے اور اسحاق ڈار اور اس کے بیٹوں نے جو تم نے پیسہ چوری کر کے باہر لے کے گئے ہو, بس وہ آدھا ہی پیسہ لے آؤ, ہم گندم کی قیمت خود ہی نیچے کر دیں گے. ڈراموں کا ٹائم چلا گیا شہباز. یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, ہر روز یا تمہارا جھوٹ پکڑا جاتا ہے یا وہ مریم کا جھوٹ پکڑا جاتا ہے. جلسہ کیا ابھی پچھلے دنوں میں کدھر پنڈی گیپ میں, 4 بجے جلسہ تھا, کوئی لوگ ہی نہ نکلے. پھر بڑی دور دور سے لوگوں کو لا کے اندھیرے میں جلسہ کر کے اور جھوٹ کا پلندہ کہ میری پاکستان تو انگلینڈ تو چھوڑے, پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. اچھا اب آخر میں ایبٹ آباد باپ کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, جس طرح آپ نے ہمیں الیکشن جتائی, شکست دی. کہتے تھے کہ نون لیگ کا گڑھ ہے. نون لیگ, یہ آج میری بات سن لو, الیکشن سے نہ بھاگو. جب بھی الیکشن ہوگا تم سمجھتے ہو کہ تم اب سینٹرل پنجاب میں رہ گئے ہو, تمہیں سینٹرل پنجاب میں بھی اب چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی, کیونکہ اس پنجاب کے پاکستان کے لوگ غیرت مند لوگ ہیں.
हमारे लोग गैरतमंद हैं। हम बूट पॉलिशरों को साथ नहीं चलते, हम अमेरिका के गुलामों के साथ नहीं चलते, हम डाकुओं के साथ नहीं चलते। ये कौम अब तैयार है। 75 साल के बाद मेरी कौम तैयार है उस पाकिस्तान की तरफ जाने के लिए जो हमें कायदे आज़म, जिस पाकिस्तान के लिए उन्होंने अपनी जान कुर्बान की, उस पाकिस्तान के लिए हम तैयार हैं। और इंशाअल्लाह जब हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे, जब इस्लामाबाद में 20 लाख लोग पहुंचेंगे, तो वो पाकिस्तान हम सबको नजर आना शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।